أشهد أن بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا حبيب الله. سب سے پہلے میں دعا کرتا ہوں میرا پڑھنا اور آپ کو سننا اللہ تعالیٰ اپنے برکات میں مدد فرمائے اور میرے کو حضور پاک کے ذات پر درود کا ذرنا پیش ہو جائے. Mm-hmm.
What is that?